أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك لم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على روزة محمد في الرياض وصل على بلد محمد في البلاد اللهم صل على روح محمد في الأرواح وصل على جسد محمد في الأجساد صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات كفيلا صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمي الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربيع الأول کا مہینہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا پیدائش کا مہینہ ہے انشاءاللہ زندگی رہی اللہ پاک نے توفیق دی اس موضوع پر بھی کچھ باتیں آج نہ صحیح اگلا جمعہ انشاءاللہ عرض کریں گے اس لیے کہ جتنا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر ہے اللہ کے بعد دنیا میں کسی کا بھی اتنا ہم پہ حق نہیں اگرچہ میری جمعے کو تقریباً
ہر بات ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی ہوتی ہے۔ لیکن پھر بھی آپ کی ولادت باسعادت کے ساتھ ربط اور ضبط اور تعلق رکھنے کے لیے حق بنتا ہے کہ ایمان والوں سے کچھ باتیں خالصتاً اسی موضوع کی عرض کی جائیں۔ باقی وہ آپ کو بھی پتا ہے، کہ نہ میں میلاد النبی منانے والوں میں سے ہوں، آپ کی میلاد آپ کی ولادت کو مانتا ہوں، لیکن یہ جو منانے کے طریقے آج دنیا میں ہیں، اختلاف اسی پر۔ اور میں نے شاید گزشتہ سے پیوستہ جمعہ بھی عرض کی تھی کہ منانے والے بھی عشق پیغمبر میں کرتے ہیں، اور ہم لوگ روکنے والے بھی تعلیم پیغمبر میں روکتے ہیں۔ مقصد دونوں کا پیغمبر دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے۔ نہ ترازو ان دوستوں کے پاس ہے کہ وہ میرے ایمان کو تولیں، نہ میرے پاس ترازو ہے کہ میں ان کے ایمان کو تولوں۔ وہ کرنے کو عبادت سمجھتے ہیں، میں روکنے کو عبادت سمجھتا ہوں۔ بہرحال یہ اپنا اپنا ظرف ہے، اپنا اپنا ایک مطالعہ ہے، اپنا اپنا ایک علم ہے۔ دنیا میں ہر موضوع پر، دنیا کے لوگوں میں بھی اختلاف ہے، ججوں کا آپس میں اختلاف ہو جاتا ہے، لیکن کبھی کسی جج نے دوسرے اختلاف کرنے والے کو کافر نہیں کہا۔ ڈاکٹروں کا اختلاف ہو جاتا ہے ایک مریض کی مرض بتانے میں، لیکن کبھی کسی ڈاکٹر نے اختلاف کرنے والے ڈاکٹر کو کافر نہیں کہا۔ سائنسدانوں کا اختلاف ہو جاتا ہے، لیکن کبھی ایک سائنسدان نے اپنے رائے سے اتفاق نہ کرنے والے سائنسدان کو کبھی کافر نہیں کہا۔ اسی طرح زراعت میں کام کرنے والے اپنے اپنے تجربے سے کرتے ہیں، کبھی کسی نے دوسرے کو کافر نہیں کہا۔ ہم مسلمان ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت کا اختلاف رحمت ہے، علم میں اختلاف ہوتا ہے، صحابہ کرام میں بھی ہوتا تھا، ائمہ مجتہدین میں بھی تھا، محدثین میں بھی تھا، علماء مفسرین میں بھی تھا، لیکن ان لوگوں نے کبھی ایک دوسرے کو کافر نہیں کہا۔ ہم جھلے ہیں اس لیے کہ ہمیں خود مطالعہ نہیں، دین کو پڑھا نہیں، سمجھا نہیں، پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش نہیں، اس وجہ سے دنیا ہمارے دماغ کو بھی خراب کرتی ہے۔ بہرحال زندگی رہی تو میں باتیں عرض کروں گا۔ آج میں جس موضوع پر آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، میرا ابھی یہ 10-12 دن میں یہاں نہیں تھا، اولیاء کرام میں مشہور چار سلسلے چلتے ہیں، ایک سلسلہ قادریہ کہلاتا، ایک سلسلہ نقشبندیہ کہلاتا، ایک سلسلہ چشتیہ کہلاتا، اور ایک سلسلہ سہروردیہ کہلاتا۔ یہ چار بڑے سلسلے ہیں۔ میرا تعلق چاروں سے ہے، اس لیے کہ چاروں ہمارے اکابرین بزرگ ہیں۔ جس شیخ کے ہاتھ پر میں نے بیعت کی، جس کو میں نے اپنی زندگی کا مرشد مانا، اور جس دن سے میں نے بیعت کی، ان کے اس تعلق نے
مجھ جیسے نکمے انسان کو بھی انسان بنا دیا. حضرت پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی دامت برکاتہم، اللہ ان کی زندگی میں برکتیں دے، ان کی محنتوں سے ازبکستان رشیا کی ریاستوں میں سے ایک ریاست تھی جو آزاد ہوئی. سلسلہ نقشبندیہ کی 6 دن کے لیے کانفرنس تھی، تاشکند میں بھی، سمرقند میں بھی اور بخارا میں بھی، یہ 3 بڑے شہر. دنیا کے 21 یا 22 ملکوں کے اولیاء کرام کا ایک اجتماع تھا، جس میں مجھ جیسے نکمے کو بھی دعوت دی گئی اور میں نے بھی اپنی حاضری کو غنیمت سمجھتے ہوئے اس میں شرکت کی. آپ کو پتا ہے کہ یہ رشیا کی ریاستوں میں پہلے کمیونزم تھا، باہر کے ملکوں کے لوگوں کا بھی آنا جانا نہیں تھا، اور غالباً جب سے یہ ملک آزاد ہوئے یہ ہمارا پہلا اولیاء کرام کی ایک وہاں کانفرنس تھی، جسے سیاسی طور پر حکومتی سطح پر اجازت کے ساتھ پذیرائی ملی، دعوت ملی. 7 نومبر کو ہمارا جانا ہوا اور ہم 8 کو وہاں پہنچے. تاشکند ایئرپورٹ پر اترتے ہی سرکاری طور پر ہمارا استقبال ہوا، پھر ڈومیسٹک فلائٹ کا تاشکند سے سفر کرتے ہوئے ہم بخارا گئے. نسبتیں علم کی پہلے بھی ہمارے اس وطن سے تھیں، لیکن اتنا علم نہیں تھا. جب وہاں جا کر علم ہوا اور معلومات ہوئیں تو دل سے ایک آہ نکلی کہ اس سے پہلے ہم یہاں کیوں نہیں آئے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے حدیث کی صحیح کتاب لکھی جس کو بخاری کہا جاتا ہے، اس شہر کے تھے. امام بخاری وہاں پیدا ہوئے، 16 سال کی عمر میں اپنی اماں کے ساتھ حج کے لیے تشریف لے گئے، کچھ وہیں پڑھا، پھر مدینہ جا کے پڑھا، پھر مدینہ میں بیٹھ کر بخاری شریف کو لکھا. ایک حدیث کو لکھتے وقت 2 رکعت نفل پڑھ کر استخارہ کر کے حدیث کو لکھا جاتا. 4,000 سے کم اور 3,000 سے زیادہ صحیح احادیث کو امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی اس کتاب کے اندر قلم مد کیا ہے، جس کو بخاری شریف کہا جاتا. چونکہ ایک علمی تعلق تھا تو سب سے پہلے ہم امام بخاری کی مسجد میں گئے. اس مسجد میں امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے مدینہ پاک سے آ کر 40 سال تک خود بخاری پڑھائی. مختلف روایات ہیں، کہیں آتا ہے کہ 80,000 اور کہیں آتا ہے 1,00,000 آدمی کو اس مسجد میں بیٹھ کر امام بخاری نے خود بخاری پڑھائی. امام بخاری کا مدرسہ ہے، وہ واحد مدرسہ ہے جو آج بھی اس ملک میں چل رہا ہے، باقی تو سارے مدارس بند ہو گئے، ختم ہو گئے. بڑے بڑے مدارس تھے. جب امام بخاری رحمت اللہ کی مسجد اور مدرسے میں ہم لوگ گئے، چونکہ تھوڑے ہم علماء کی جوتیوں میں بیٹھنے والے تھے، تو ذہن 1200 سال پیچھے چلا گیا کہ امام بخاری یہاں سے نکل کے مدینے کیسے گئے ہوں گے. آج تو ہم جہازوں پہ آئے ہیں،
ریل گاڑیاں ہیں، آج کاریں ہیں، سفر کے ذرائع ہیں، اس وقت کیا ہوگا؟ کہاں سے اللہ نے ایک بندے کو اٹھایا، مدینے پہنچایا، پھر اس سے اللہ نے وہ کام لیا جو اس دھرتی پر شاید کوئی نہ کر سکا؟ اور میری یہ بات سن کر آپ حیران ہوں گے کہ احادیث کی جتنی کتابیں ہیں، سیاستہ جو بڑی کتابیں ہیں، ان میں کوئی بھی لکھنے والا مکہ مدینے کا نہیں. امام بخاری وہاں کے ہیں، ازبکستان کے، امام ترمذی بھی ازبکستان کے ہیں، امام مسلم آج ایران میں ہیں، خراسان جس کا شہر ہے نیشاپور وہ وہاں کے ہیں، امام ابو داود رحمت اللہ جن کی کتاب ابو داود شریف ہے وہ ہمارے پاکستان کا علاقہ ہے بلوچستان میں مکران، وہ وہاں کے تھے، امام نسائی رحمت اللہ جنہوں نے نسائی شریف حدیث کی کتاب لکھی ان کا شہر بھی ایران میں ہے. یعنی اس طرح تمام محدثین جو بڑے بڑے گزرے، اللہ پاک نے مکے اور مدینے کے علاوہ دوسرے ملکوں کے لوگوں سے یہ کام لیا. امام بخاری رحمت اللہ کے مدرسے سے فارغ ہو کر ہماری دوسری اجلاس جو تھا وہ آپ حیران ہوں گے سن کر کہ سلسلہ نقشبندیہ کے جو بزرگ گزرے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر آج تک، امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ امام باقر کے بیٹے، امام باقر امام زین العابدین کے بیٹے، یہ اہل بیت ہیں ذہن میں رکھیے گا. امام زین العابدین حضرت حسین کے بیٹے، میں تھوڑا سا اہل بیت کا بھی شجرہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اور حضرت حسین آپ کو پتا ہے وہ حضرت علی کے بیٹے ہیں اور ماں کی طرف سے حضرت فاطمہ کے لخت جگر. امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ تھے حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کا ایک قول ملتا ہے، آج چلیں ہم اسی لین پہ آپ سے باتیں کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں یہ ولیوں کو نہیں مانتے، آج ہم اولیاء کی باتیں کرتے ہیں. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کی عزت اور مقام اولیاء میں ایسا ہے جیسے فرشتوں میں جبرائیل امین کا، اور جیسے انبیاء میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، جیسے ائمہ مجتہدین میں امام ابو حنیفہ کا ہے، محدثین میں جیسے امام بخاری کا ہے، اولیاء کرام میں حضرت بایزید بستامی کا مقام ایسا ہے کہ جیسے فرشتوں میں جبرائیل امین کا ہے. حضرت بایزید بستامی بستان ایران میں ہے، بغداد اور کوفے سے نکلتے ہوئے ایک شہر آتا ہے مرو، جس کے اندر حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ کا انتقال ہوا، وہیں حضرت کا مزار ہے. حضرت بایزید بستامی کے خلیفہ ہوا حضرت ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ. ان کے خلیفہ ہوئے حضرت بو علی فارمدی رحمت اللہ علیہ، اور ان کے خلیفہ ہوئے حضرت یوسف ہمدانی رحمت اللہ علیہ. اور حضرت یوسف ہمدانی کے خلفاء میں سے شیخ عبد القادر جیلانی بھی تھے، جہاں سے پھر سلسلہ قادریہ تقسیم ہو جاتا. ان کے خلیفہ تھے حضرت عبد الخالق اجدوانی رحمت اللہ علیہ. یہ بھی بخارا میں. عجیب منظر دیکھا ان کے
مقبرے پہ جانا ہوا، حالانکہ وہاں مساجد مدرسے بند ہیں اس ملک میں، اب دعا کریں اللہ کرے کھل جائیں، لیکن اولیاء کرام کی جو جگہ ہیں وہ آباد ہیں. پہلی دفعہ ایک اولیاء کرام کا وفد گیا ہے، لوگ ہمیں دیکھ کر روتے تھے، عورتیں کیا، بچے کیا، بوڑھے کیا، موڑے پہ ہاتھ رکھ کے ایسے چیخے مار کے کہ پگڑی ٹوپی دیکھی تو کہتے تھے ہمارے دادا ایسے باندھتے تھے. اب ہمیں تو پتہ نہیں، نام کا پتہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن اسلام کیا ہے وہ ہمیں نہیں پتہ. یہ پہلا وفد ہے جو آپ لوگوں کو دیکھ کر ہمیں خوشی ہو رہی ہے. سڑکوں پہ عورتیں بھی، بچے بھی، بوڑھے بھی استقبال کو اور ہاتھ ہلانے کو کھڑے ہیں، خوش آمدید کہنے کو. اچھا، عجیب اتفاق ہے، میری خوش قسمتی ہے کہ تمام اولیاء کرام نے نمازوں کا امام مجھے بنا دیا، کہ جتنی جہری نمازیں ہیں وہ آپ نے پڑھانی ہے. مغرب کی نماز بھی میرے ذمہ ہوتی تھی، عشاء کی نماز بھی میرے ذمہ ہوتی تھی، فجر کی نماز بھی میرے ذمہ ہوتی تھی. حضرت کے مزار پر خواجہ عبد الخالق قجدوانی رحمۃ اللہ علیہ کے مغرب کی میں نے نماز پڑھائی. عجیب منظر تھا، ان کے خلیفہ تھے حضرت محمود انجیر فغنوی رحمۃ اللہ علیہ، پھر ہمارا ان کے مزار پہ جانا ہوا. ان کے خلیفہ تھے حضرت رامیتنی رحمۃ اللہ، ان کے مزار پہ جانا ہوا. حضرت بابا سماسی رحمۃ اللہ، ایک بہت بڑے ولی گزرے ان کے، ان کے مزار پہ جانا ہوا. حضرت خواجہ امیر کلال رحمۃ اللہ، نقشبندی اولیاء، بڑے بڑے لوگ تھے ان کے. یعنی عجیب، اس ملک کے اندر یہ چیزیں دیکھی. اور پھر حضرت خواجہ بہاؤدین نقشبند، جن سے یہ سلسلے کا نام نقشبندی پڑا ہے، اور تحدیث نعمت کے طور پہ کہتا ہوں کہ اللہ نے مجھے یہ شرف دیا کہ ان کی قبر پر بیٹھا تو مجھے ان کی زیارت بھی ہوگی، مراقبہ کیا تو ان سے ملاقات ہوئی. بڑی عجیب و غریب باتیں بھی ان سے ہوئیں. دو دفعہ ہمارا اصل کانفرنس ہماری وہاں تھی حضرت نقشبند رحمۃ اللہ. پہلے یہ نقشبندی سلسلے کو صدیقیہ سلسلہ کہا جاتا تھا، چونکہ یہ حضرت ابو بکر صدیق سے چلا ہے، لیکن حضرت خواجہ بہاؤدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ سے اس سلسلے کا نام نقشبندی پڑ گیا. یہ ساری چیزیں ہمیں ایک شہر بخارا کے، کوئی 20 میل دور ہے، کوئی 14 میل دور ہے، کوئی 10 میل دور ہے، کوئی 30 میل دور ہے، کوئی 4 میل دور ہے، یہ عجیب اولیاء کرام کی بستی دیکھی. اس کے بعد ہماری کانفرنس تھی سمرقند میں. آپ کو پتا ہے کہ سمر سا کے ساتھ ہو تو اس کا معنی پھل ہوتا، اور قد لگا دی جائے تو میٹھا ہوتا ہے، کہ میٹھا پھل. اللہ پاک نے اس ملک میں پھل فروٹ ایسا رکھا ہے، انگور کھا لیں تو مثال نہیں، انار کھا لیں تو مثال نہیں، سیب کھا لیا تو مثال نہیں، تربوز کھایا تو مثال نہیں، گرما سردا کھایا تو. اتنی مٹھاس اللہ پاک نے رکھی ہے، اس لیے کہ وہ اولیاء اور علماء کی نگری ہے. ہم سمرقند میں آئے، تو ہماری حدیث کی سب سے بڑی کتاب بخاری شریف جو ہے، امام بخاری کا مزار سمرقند کے قریب. بخارا کا بادشاہ ناراض ہوا تو امام بخاری سمرقند تشریف لے آئے، سمرقند کا بادشاہ ناراض ہوا تو امام بخاری کو نکال دیا. اب نکلے تو راستے میں ایک بستی ہے خرتنگ کے نام سے، وہاں امام بخاری کا انتقال ہو گیا. چھوٹی سی بستی کے اندر ان کا مزار ہے. یہ بھی تحدیث نعمت کے طور پہ کہہ دیتا ہوں، مراقبہ کیا تو امام بخاری سے ملاقات بھی ہوگی. اتنے خوش ہوئے کہ اتنی دور سے تو مجھے ملنے آیا، میرے آنسو بہ پڑے. میں نے کہا حضرت میں آپ سے ملنے آیا ہوں،
سر پہ ہاتھ رکھا، دعائیں دیں. اگلی جو باتیں ہیں وہ بڑی عجیب و غریب، کہ سمرقند میں ہماری ایک تفسیر کی کتاب ہے جو ہمیں پڑھائی جاتی ہے، تفسیر بیضاوی، ہندوستان پاکستان کے مدرس، امام بیضاوی کی قبر سمرقند میں. فقہ حنفی کے ایک بہت بڑے امام گزرے، حضرت ابو اللیث سمرقندی رحمت اللہ علیہ، ان کا مزار وہاں ہے. عقائد کی کتابوں کے ایک بہت بڑے امام گزرے، حضرت امام ماتریدی رحمت اللہ علیہ، ان کا مزار وہاں ہے. البیرونی سائنسدان جس نے یہ وقت کی چیزیں ایجاد کی، چاند ستاروں کی، وہ اس شہر کا ہے. ہماری ایک حدیث کی کتاب ہے مسند دارمی، امام دارمی اس شہر کے تھے. ایک کتاب ہمیں پڑھائی جاتی ہے علامہ زماشری رحمت اللہ، وہ اس شہر کے تھے. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو حضور کے چاچا تھے، ان کے بیٹے تھے حضرت قسم بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، ان کا مزار وہاں ہے. حدیث کی کتاب ہے ترمذی شریف، ترمز اسی ملک میں، آگے شہر ہے افغانستان کے بارڈر. ہماری فقہ حنفی کی سب سے بڑی کتاب ہے ہدایہ، جو ہمیں مدارس میں پڑھائی جاتی ہے. فرغانہ ایک شہر ہے وہاں پہ، علامہ مرغنانی رحمت اللہ جنہوں نے ہدایہ لکھی، ان کی قبر وہاں ہے. وقت کا ایک بہت بڑا بہادر امیر تیمور لنگ، بہت بڑا مجاہد دنیا میں گزرا، اس کی قبر وہاں ہے. حضرت خواجہ عبید اللہ احرار رحمت اللہ علیہ، بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے، ان کا مزار وہاں ہے. حضرت خواجہ عبید اللہ احرار رحمت اللہ کے مزار پہ جب ہم پہنچے، عجیب اتفاق ہوا اللہ پاک کی طرف سے کہ مراقبہ کیا تو ان کی زیارت بھی نصیب ہو گئی. حضرت عبداللہ بن عباس کے بیٹے حضرت قسم بن عباس، حضور کے چاچا کے بیٹے، یہ سوچیں وہ لوگ گئے کیسے ہوں گے. پہلا بندہ ہے جو وہاں اسلام لے کے گیا، اس ایک بندے کی وجہ سے سارا شہر مسلمان ہوتا. بعد میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں وہاں مستقل پھر دین پہنچتا ہے. الغ بیگ، اس کی رصدگاہ جس میں اس نے ستاروں کا علم نکالا، اس رصدگاہ کو وہاں دیکھا. یہ سارے مسلمان تھے لوگ، یہ وقت کو ایجاد کرنے والے، یہ 24 گھنٹے کا جو ہے، یہ مسلمان تھے، ان کے مزارات وہاں. تو پھر وہاں جو ہمیں ان لوگوں کی طرف سے محبتیں ملی، اور میری خوش قسمتی جو سب سے بڑی ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لکھا ہوا قرآن دیکھا. اور یہ بھی تحدیث سے نعمت کے طور پہ کہتا ہوں کہ ہمارے جتنے ساتھی تھے کسی کو پڑھنا نہیں آ رہا تھا، چونکہ وہ زبر زیر پیش کے بغیر تھا، پرانے زمانے کا. واحد بندہ میں تھا جس نے پڑھ کے سنائی کہ یہ کیا لکھا ہے. سارے ساتھی حیران، حتیٰ کہ ایک نے مجھے یوں کہہ دیا، قاری صاحب اصل وجہ یہ ہے کہ آپ عاشق قرآن ہیں، خادم قرآن ہیں، شاید اسی نسبت سے اللہ نے آپ کو یہ قرآن کی آیتیں بھی پڑھا دی. کہ کسی کو نہیں آیا. ایک میں تھا جو پڑھ کے ان کو سنانے والا تھا کہ اللہ نے قرآن میں یہ آتے ہیں، اور جب انہوں نے غور سے دیکھا کہنے لگے ہاں واقعی یہ تو وہی چیزیں ہیں قاری صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں. یہ تاشکند میں ہے حضرت عثمان غنی کے زمانے کا لکھا ہوا قرآن. جو اپنے ملک میں بھی برف باری دیکھی تھی کبھی مری میں، ادھر ادھر -2 اور -4 ٹمپریچر تھا وہاں، رات کو برف باری دیکھی،
برف پڑ رہی ہے. اب یہ چیزیں جیسے جیسے دیکھنے میں آئیں, بیانات بھی ہوتے رہے, تو حقیقت یہ ہے کہ پشتاوت ہوئی کہ یہ چیزیں ہم پہلے کیوں نہیں آ سکے, کہ ہمارا فقہ حنفی کا سارا علم جو ہم نے اپنے مدرسوں میں پڑھا ہے. ایک مدرسے میں جانا ہوا جو امام بخاری کا مدرسہ ہے, آج بھی وہ مدرسہ ایک ہے. طلباء سے باتیں ہوئیں, ماشاءاللہ طالب علم سارے عربی بولنے والے, جب کتابوں کا پوچھا تو وہی کتابیں جو پاکستان مدرسوں میں ہم نے پڑھی وہی کتابیں وہاں پڑھائی جاتی ہیں. اور جب ان کو میرا پتہ چلا تو کتنے ایسے علماء اور طالب علم تھے جو قرآن پڑھنے کے لیے میرے پاس آئے کہ آپ ہمیں اجازت دے دیں قرآن پڑھنے کی. اور پھر اس سفر میں ایک اللہ پاک نے ہمیں جو نعمت دی, جہاں یہ نعمتیں ہیں ایک سب سے زیادہ یہ ملی کہ پہلے جو میں نے علم حاصل کیا بخاری شریف, حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک میری سند کے 30 درجے, 30ویں درجے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے میرا رشتہ حدیث کا جا کے ملتا ہے. یہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ ہم کو, وہ کہتے ہیں کہ ٹپکے کے گرے ہوئے عام نہیں ہیں, بلکہ ہم باقاعدہ باسند لوگ ہیں. ہماری سند ہے ایک, ہماری حقیقت ہے ایک. کبھی کبھی اپنے دوستوں پہ حیران ہوتا ہوں, ہمارے یہاں کچھ دوست ہیں, انہوں نے اگلے دن انٹرنیٹ پہ میری تصویر ڈال کر اوپر لکھا جعلی مولوی. ہم ایک سند رکھتے ہیں, ہم کو جعلی لوگ نہیں ہیں, لیکن بہرحال ان کے کہنے سے تو کوئی جعلی ہوتا نہیں. 30ویں شجرے میں جا کر میرے علم کا رشتہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے ملتا ہے, اور میرے جو حفظ کا رشتہ ہے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک 22ویں درجے میں جا کے ملتا ہے. 22واں درجہ جا کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا میرے استادوں میں آ جاتا ہے. یہ ایک علماء میں فخر ہوتا ہے کہ میرا شجرہ, جیسے لوگ خاندانوں کا شجرہ رکھتے ہیں, میں کس کا بیٹا ہوں, وہ کس کا بیٹا ہے, وہ کس کا بیٹا ہے, تو اہل علم لوگ اپنے علم کا شجرہ رکھتے ہیں. تو ہمیں ایک سیریا کے عالم ایسے ملے کہ جن کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک واسطے میں 16واں درجہ تھا, 16ویں درجے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے استاد. ان سے میں نے حدیث کی اجازت لی, مجھے انہوں نے حدیث کی اجازت دی. اب جا کر گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک علم میں میرا 17واں درجہ جا کر بخاری شریف حدیث میں جا کر حضور سے جا کے ملتا ہے. اور ایک اور بات آپ کو بتاؤں, ایک میری سند ایسی ہے کہ جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک میرا 8واں رشتہ جا کے بنتا ہے, حالانکہ 1400 سال ہو گئے, اور وہ حضرت مکی صاحب مدظلہ سے, وہ ایک ایسا سلسلہ ہے کہ 8ویں درجے میں جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک ہمارا رشتہ جا پہنچتا ہے. جب میں نے ان سے حدیث کی اجازت مانگی, اور بھی اولیاء کرام تھے, حضرت میرے پیر و مرشد حضرت پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی دامت برکاتہم نے بھی ان سے حدیث کی اجازت مانگی کہ آپ مجھے بھی حدیث کی اجازت دیں, اور دیگر جتنے علماء تھے سب نے ان سے حدیث کی اجازت مانگی. تو انہوں نے حضرت پیر صاحب سے کہا کہ آپ مجھے اپنی بیعت کر لیں, میں آپ کو حدیث کی اجازت دیتا ہوں. سیریا شام کے رہنے والے ہیں, تو ہمارے حضرت پیر صاحب نے اپنی پگڑی اتار کر ان کے سر پر رکھ کر بیعت بھی کیا, ساتھ خلافت بھی دے دی. وہ جو ایک منظر تھا رونے دھونے کا, جو سارے علماء رونے لگے, اور وہ شام کے بزرگ اتنے رو رو کے کہنے لگے کہ میں چھوٹا آپ بڑے. آج عجیب منظر ہے کہ بڑا چھوٹے کو اجازت دے رہا ہے اور چھوٹا بڑے کو اجازت دے رہا ہے, کہ آپ تو بڑے پیر و مرشد اور میں بہت چھوٹا ہوں, علم کی اجازت آپ مجھ سے لے رہے ہیں اور سلسلے کی اجازت میں آپ سے لے رہا ہوں, علم کی اجازت میں دے رہا ہوں اور سلسلے کی اجازت آپ مجھے دے رہے ہیں. آئندہ اپریل میں پھر گورنمنٹ کی طرف سے وہاں ایک کانفرنس رکھی گئی, ارادہ ہے ان کا, انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو دعوت ہے جانا ہوا. بہرحال
میں اپنی زندگی کا اس سفر کو بہت بہترین مکے اور مدینے کے سفر کے بعد سب سے اچھا سفر سمجھتا ہوں، اور میں نے مناسب سمجھا کہ میں آپ کو بھی اس سفر کا شریک کر لوں کہ اللہ تعالیٰ نے علماء اولیاء کہاں کہاں پیدا کیے، اللہ نے پھر ان لوگوں سے اتنا کام لیا، اس ملک کے مفتی اعظم جو تھے مفتی محمد صادق محمد یوسف سے، حالانکہ میری ملاقات غالباً سن 2001 2002 2003 میں 2-3 دفعہ ہوئی، لیکن مجھے یاد نہیں تھا. اب جب میں پہنچا تو معلوم ہوا کہ وہ 2008 میں انتقال کر چکے. تو جب ان کی شکل دیکھی، تصویر دیکھی، ان کے بیٹے سے ملاقات ہوئی تو معلوم ہوا یہ تو وہ بندہ ہے جس سے میں 3 سال تک 3 بار مل چکا ہوں. ان کی بھی تقریباً ازبک زبانوں میں 100 سے زیادہ کتابیں احادیث پر، تفاسیر پر. تو ان کے جب ہم مرکز میں جانا ہوا تو ان کے بیٹے سے ملاقات ہوئی تو ماشاءاللہ ایک بڑا عجیب سما باندھا وہاں اس ہماری محفل اور مجلس نے. ہمارے ساتھ پاکستان کشمیر کے 2 مفتی تھے، ایک مفتی غلام رسول صاحب ہیں مظفر آباد کے، اور ایک مفتی طاہر صاحب ہیں، ہے تو علاقہ باغ ان کا آزاد کشمیر لیکن ہوتے اسلام آباد میں. ہمارے اس پورے سفر میں وہ رونق تھے محفل کی، ہنسانا، رولانا، باتیں کرنا، اور میرے ذمہ قرآن سنانا ہوتا تھا، نمازیں بھی میرے ذمہ تھی، جہری نمازیں. 22 ملکوں کے اولیاء کرام اور سارے کے سارے سلسلہ نقشبندیہ کے، اور میں نے آپ کو پہلے سنایا کہ سلسلہ نقشبندیہ حضرت ابوبکر صدیق سے چلا، حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ سے ہوتا ہوا، پھر حضرت عبیداللہ احرار رحمت اللہ علیہ سے، شیخ یعقوب چرخی رحمت اللہ علیہ، پھر خواجہ مولانا محمد زاہد صاحب، پھر مولانا محمد درویش صاحب، پھر خواجہ احمد امکنی رحمت اللہ علیہ سے ہوتا ہوا حضرت خواجہ باقی باللہ جن کا دہلی میں مزار، ان تک پہنچا، اور پھر حضرت خواجہ باقی باللہ سے مجدد الفسانی رحمت اللہ جو 12ویں صدی کے مجدد تھے، جن کا نام حضرت احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ، سرہند پنجاب میں انڈیا میں ہے، جن سے اللہ پاک نے وہ کام لیا مغل کے زمانہ میں، اس کام کی برکتوں سے پوری امت کے علماء نے ان کو 12ویں صدی تک کا مجدد قرار دیا، اور ان کا نام مجدد الفسانی مشہور ہے، نام سے دنیا واقف ہی نہیں. پھر حضرت مجدد صاحب سے ہوتا ہوا یہ سلسلہ افغانستان پہنچتا، افغانستان سے پھر نکلتا ہوا یہ ہمارے پاکستان کے صوبہ سرحد ڈیرہ اسماعیل خان میں آتا، اور پھر وہاں سے اس کی آگے شاخیں نکلتی ہیں، کوئی شاخ خان کا ہے سراجیہ کے نام سے، کندیاں میاں والی کے علاقے میں پہنچتی، کوئی شاخ مظفر گڑھ میں خواجہ فضل علی قریشی کی طرف پہنچتی ہے، پھر ان سے وہ شاخ حضرت خواجہ عبد المالک رحمۃ اللہ علیہ صدیقی خانے وال پہنچتی ہے، پھر چکوال میں حضرت خواجہ غلام حبیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے، جن کو مرشد عالم کے نام سے یاد کیا جاتا، کہ پوری دنیا میں جن کا سلسلہ چلا. پھر ان سے آگے ہمارے حضرت پیر و مرشد پیر ذوالفقار صاحب احمد نقشبندی دامت برکاتہم کا سلسلہ ہے، پھر آگے ہمارا ان کے ساتھ نسبت اور تعلق ہے. تو اس نسبت اور تعلق کی برکتوں سے یہ میرا زندگی کا پہلی دفعہ وہاں جانا ہوا. اتنا ضرور سنتے تھے کہ امام بخاری کا مزار وہاں ہے، لیکن حاضری نہیں ہوئی، پہلی دفعہ دیکھا، امام بخاری کا مدرسہ دیکھا، امام بخاری کی مسجد دیکھی،
اور پھر جو سب سے بڑی خوش قسمتی ہے کہ وہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کا مزار دیکھا، حضرت قسم بن عباس، جو حضرت عباس کے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دینے میں بھی موت کے وقت شریک تھے، اور آپ کو قبر میں دفن کرتے وقت، رکھتے وقت بھی ساتھ تھے، اور کتابوں میں آتا ہے کہ دفن کرنے کے بعد سب سے آخر میں حضور کی قبر سے یہ نکلے، یہ کافی دیر اندر رہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک، سب سے آخر میں یہ نکلے، اور پھر یہ شخص ازبکستان میں جا پہنچے، ایک صحابی کی قبر پہ حاضری نصیب ہو جائے، اور پھر صرف حاضری نہیں بلکہ حاضری کے ساتھ ساتھ ان کا دیدار بھی ہو جائے، مراقبے میں حضرت سے ملاقات ہو گئی. میں نے جب ساتھیوں کو بتایا تو ساتھی بھی اتنے خوش ہوئے کہ چلو ہمارے اندر کوئی بندہ ایسا بھی تو ہے کہ جن سے ان لوگوں کی ملاقات بھی ہو گئی، اوروں کو بھی نصیب ہوئی. سوچئے، جو میں اصل بات اب کہنا چاہتا ہوں، 140,000 صحابہ میں سے صرف 10,000 صحابی مکہ مدینے میں دفن. کچھ صحابہ پشاور میں بھی دفن، اصحاب بابا کے نام سے پشاور کے قریب آج بھی قبور ہے. بلوچستان میں پنجگور کے نام سے ایک جگہ ہے، پسنی کے ساتھ، گوادر کے ساتھ، وہاں 5 صحابہ کی قبریں. ملتان میں صحابہ دفن. یہ چھچھ والے شاید نہ پتہ ہو تو میں بتا دیتا ہوں، یہ اٹک ایک صحابی تھے، اتکی، یمن کے رہنے والے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال فرمایا، اپنی قبر پاک کے اندر چلے گئے، تو ان کی عمر 8-9 سال کی تھی. یہ یہاں تشریف لے آیا اٹک میں، تو پہلے اس کا نام اتک تھا، قلعے کے پاس ان کا مدرسہ تھا، جو دریائے سندھ کے اوپر قلعہ ہے اٹک کا، آج وہ جیل بنی ہوئی ہے. یہ ان کا مدرسہ تھا یہاں پہ، وہ اتکی کی وجہ سے اس گاؤں کا نام اٹک پڑا، اتک، اٹک. وہاں تک صحابہ پہنچے. افغانستان میں 70-80 کے قریب صحابہ دفن. یہ کہاں ازبکستان صحابہ وہاں دفن، کہاں مراکش صحابہ کرام کی قبریں وہاں پائی جاتی، کہاں عراق و مصر صحابہ کی قبریں، شام کے اندر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر دمشق میں، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان تھے مدینے میں، پہلے دن جب اب حضور تشریف لے گئے مدینے میں تو حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں رہے، ان کی قبر ترکی میں. اردن میں کتنے صحابہ کرام دفن. کلمے کو لے کر یہ لوگ، دین کو لے کر یہ لوگ بغیر وسائل کے انڈونیشیا میں صحابہ ہیں. تاریخ کہتی ہے کہ صرف 2 صحابی آئے انڈونیشیا میں، انہوں نے ایک دکان کھولی، ان کی دکانداری کو دیکھ کر پورا ملک مسلمان ہو گیا، صرف دکانداری کو. انہوں نے کلمے کی دعوت دینا ہی شروع نہیں کی تھی، صرف دکانداری کرتے کرتے دنیا حیران ہوئی کہ یہ تجارت کا اصول کہاں سے سیکھا ہے. انہوں نے کہا ہمارے ایک نبی، ہم نے ان سے سیکھا ہے. تمہارے نبی کا نام کیا تھا؟ کہا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انڈونیشیا والوں نے کہا کہ اس نبی کا کلمہ ہمیں بھی پڑھا دو، کہ جس نبی نے تمہیں دکانداری کرنا سکھائی. جنگ نہیں لڑی، ڈنڈا نہیں اٹھایا. پھر آگے چلتے جائیے چائنا، یہ اگرچہ صحابی نہیں ہیں، مشہور ہے لوگوں میں، لیکن تاریخ کہتی ہے نہیں، لوگوں کی باتیں ہیں. جو یہ گوانزو میں ابی وقاص کے نام سے، جو حضرت ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے صحابی تھے، جو عشرہ مبشرہ ہیں حضرت سعد ابن ابی وقاص، وہ یہ نہیں ہیں،
وہ مدینے میں دفن ہے. ایک بہت بڑا تاریخی مغالطہ. ہاں یہ تابعی ضرور تھے کہ جنہوں نے صحابہ کو دیکھا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب اسلام مدینہ سے نکلا ہے, آپ کی فوجیں جب یہ رشیا کی ریاستوں میں پہنچی ہیں, تاجکستان اور قازقستان اور کرغستان اور داغستان اور چچنیا تک یہ اسلام پھیلا ہے, تو یہ 40 صحابہ کرام سیبیریا کی برفوں کو کراس کرتے ہوئے, جنہوں نے کبھی برف دیکھی نہیں تھی, سردی دیکھی نہیں تھی, سفر کرتے کرتے چائنا میں آئے. 6 کے قریب لوگ یہاں آئے, جن میں ایک کا نام مشہور ہے حضرت ابی وقاص کا. ایک جگہ ہم نے وہاں بھی دیکھی کہ جب کمیونسٹ آیا, کمیونزم آیا ان ملکوں میں, آپ سن کے حیران ہوں گے کہ علماء کرام کو ایک فٹ بال گراؤنڈ میں 1,00,000 کے قریب بڑے بڑے علماء اولیاء کو جمع کر کے گولی سے اڑا دیا گیا. کچھ علماء کو ایک ٹرین میں, کچھ علماء کو ایک ٹرین میں بٹھا کر دونوں ٹرینوں کا ایکسیڈنٹ کرا دیا گیا. کتنے علماء تھے جن کو سیبیریا کی برفوں کے علاقے میں زندہ بھیج دیا گیا تاکہ وہیں ٹھٹھر ٹھٹھر کے مر جائیں. لوگ ٹھٹھر ٹھٹھر کے مر گئے. ایک ایک دن میں ٹینکوں کے ساتھ 100-100 علماء کو باندھ کے اڑا دیا گیا جب یہ رشیا نے قبضہ کیا ہے ملک. داڑھی رکھنا جرم, مسجد میں جانا جرم, پردہ جرم, قرآن پڑھانا جرم, حدیث پڑھانا جرم, حتیٰ کہ کلمہ پڑھنا جرم, اذان کہنا جرم, مساجد بند کر دی گئی. اب بھی ہم کتنے مدرسوں میں گئے, رونا آیا کہ مدرسے دکانیں بن گئی اور اتنی عالی شان عمارتیں مدرسوں کی میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی. ان کے اندر دکانیں اور مارکیٹیں بنا دی گئی. ایک وہاں قبرستان دیکھا, یہ پہلی دفعہ زندگی میں, آپ کے لیے وہ عجوبہ ہے کہ اس قبرستان میں صرف وہ بندہ دفن ہو سکتا تھا جس کا نام محمد ہو. جس کا نام محمد نہیں وہ دفن نہیں ہو سکتا. ہمارے ایک امام گزرے, امام ماتوریدی رحمت اللہ علیہ, ان کو صرف وہاں دفن نہیں کیا گیا کہ ان کے نام کے ساتھ محمد نہیں ہے. 10,000 علماء اولیاء جن کا نام محمد تھا اس قبرستان میں دفن. رشیا والوں نے بلڈوزر لگا کر پورے قبرستان کو ملیمیٹ کر کے مارکیٹیں بنا. وہاں علماء کی ایک یادگار بنائی گئی. بڑی ہم نے کوشش کی وہاں چلے جائیں, لیکن ہمارے کچھ ساتھی رات کے 2 بجے گئے, 1 بجے گئے صرف دیکھنے کے لیے, چونکہ جانے کی اجازت نہیں تھی. ہمیں صبح پتہ چلا کہ رات کو کچھ ساتھی چھپ کے گئے. بہت کوشش کی کہ کسی طرح ہم چلے جائیں لیکن نہیں. مدرسے دکانیں بن گئی, مساجد بند ہیں, اب نئی مسجدیں بن رہی ہیں. جس امام کو دیکھا داڑھی نہیں, پگڑی محراب میں ٹنگی ہوئی ہے, آتے ہیں پگڑی رکھ کر نماز پڑھا دیتے, اللہ اللہ خیر صلی اللہ چلے گئے. ہاں کوئی 70-80 سال کا بوڑھا عالم ہے تو اس کی داڑھی ہے. فرغانہ ایک علاقہ ہے جہاں علامہ مرغنانی رحمت اللہ, جنہوں نے ہدایہ کی کتاب لکھی جو ہماری فقہ حنفی کی سب سے بڑی کتاب ہے, ہمیں پڑھائی جاتی, اس علاقے کے علماء کی داڑیاں. اب یقین جانے کہ جب ان سے کتابوں پر میری بات عام طور پر میری چل, میں چھیڑ لیتا تھا ان کو, تو کتابوں کی باتیں چلتی تھی تو ہم بھی رو رہے ہوتے تھے, وہ بھی رو رہے ہوتے تھے کہ یہ کتابیں ہم نے بھی پڑھی ہیں, وہ کہ ہم نے بھی پڑھی ہیں. ایسے ایسے علماء اولیاء ملنے آئے کہ جن کی ملاقات میں اپنی بخشش کا ذریعہ سمجھتا ہوں. ایسے ایسے لوگوں کی زیارتیں, اور 300-300 میل کا سفر کر کے صرف وہ ہمیں ملنے آئے, برستی برف میں سفر کرتے ہوئے. اتنی ٹھنڈک وہاں, -4-3 ٹمپریچر,
کہا جی ہم نے سنا ہے کہ بڑے بڑے علماء اولیاء ہیں, ہم آپ کی زیارت کو آئے, ورنہ داڑھی رکھنا جرم تھا. آج کچھ مدرسے, ایک امام بخاری کا مدرسہ چل رہا ہے, ایک تاشکند میں حضرت عبیداللہ احرار رحمۃ اللہ علیہ کا مدرسہ ہے, وہ چل رہا ہے جس میں عربی زبان کی ہماری ساری کتابیں پڑھائی جاتی ہیں, ورنہ مدرسے ویران ہیں. ایسی ایسی عالی شان بلڈنگیں دیکھی, تصویریں ہیں ہماری, ویڈیو تیار ہو رہی ہے, آپ دیکھیں گے تو حیران ہو جائیں گے, لیکن پڑھانے والا کوئی نہیں, دکانیں بند گئی. آج ہمارے ملک میں بھی, ہمارے ملک میں بھی کفر کی سازش یہی چل رہی ہے, کسی طرح مدرسے مٹا دیے جائیں. مدرسے ختم ہو گئے تو دین ختم ہو جائے گا. یہ آج کل جتنی وہاں تحریکیں چل رہی ہیں نا, قادیانیوں کی اور یہ آسیہ ملونہ کی اور فلانی اور فلانی, اب تو تھوڑے دنوں میں اسرائیل کو بھی تسلیم کرنے والے ہیں, اب تو یہودیت کا بھی وہاں راج ہوگا, آئیں گے, گھبرائیں نہیں آپ, یہ آپ کو ووٹوں کا مزہ ملے گا. یہ سب چیزیں ہونی, کتنا عزت کے ساتھ اس عورت کو جہاز پہ بٹھا کے بھیج دیا گیا کہ جس عورت نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین کی. کفر اس طریقے پہ آ رہا ہے. مدرسے دین کی جان ہیں, یہ ایمان کو بچانے کے سب سے بڑے ذریعے ہیں. ایک اللہ والے کی عجیب بات مجھے لگی, فرمانے لگے کہ تین چیزیں ہیں اگر اپنے دین و ایمان کو بچانا ہے. ایک چیز تو ہے کہ مدرسے کا ماحول بناؤ, دین بچ جائے. دوسرا, کسی اللہ والے کی صحبت کو اختیار کیا کرو, نیک بندوں کی صحبت میں بیٹھو, دین ایمان بچ جائے. تیسری چیز, مسجدوں کو آباد کرو. مسجدوں کو آباد کرنے سے ایمان کا اللہ پاک بچاؤ کر دیتے ہیں, دین بچتا ہے بندے کا. الحمدللہ. کبھی کبھی ہمارے ہاں گورنمنٹ کے لوگ آتے ہیں, پولیس والے بھی, اور وہ یہ بات ہمارے منہ پہ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے یہ مدرسے آپ لوگوں کی نسل کو بچانے کے ذریعے ہیں, ورنہ یہ مدرسے نہ ہوتے تو یہ بچے شام کے وقت پتہ نہیں کتنی غلط سوسائٹیوں میں گئے ہوئے ہوتے, اور یہ پتہ نہیں کتنے بڑے بدماش بنتے. اسکول سے آتے ہیں, مدرسے کا ماحول ملتا ہے تو یہ بچے انسان کے بچے بن گئے, یہ صحیح مسلمان لگتے ہیں. دین کو بچانے کا اس وقت سب سے بڑا ذریعہ وہ قرآن کے مدرسوں کی آبادی ہے. میرے دوستوں, بے شک یہ چھوٹے چھوٹے ہیں, لیکن ہماری نظروں میں یہ دین کے قلعے ہوتے ہیں, یہ دین کے بچاؤ کا ایک ذریعہ ہے, اور انہی کی برکتوں سے میرا اور آپ کا دین بچا رہتا. اور پھر کسی اللہ والے کی صحبت. مجھے ایک دفعہ حضرت بابا فرید پاک پٹن والے رحمت اللہ علیہ, گزشتہ رمضان میں یہاں سویا ہوا تھا دوپہر کو, تو حضرت بابا فرید رحمت اللہ کی زیارت ہوئی, تو بابا فرید رحمت اللہ علیہ نے مجھے کہا مذاق کرتے ہوئے کہ تو بندہ ساڈا سے ہے, تو چلا کسی اور پاسے گیا ہے. تو میں حیران ہو کر پوچھتا ہوں, میں سمجھا نہیں. فرمانے لگے تو چشتی تھا جو میرا سلسلہ ہے, تو نقشبندی کیسے بن گیا؟ تو میں نے بھی آگے ہنستے ہوئے کہا کہ بابا جی, کیا نقشبندی غلط ہے؟ فرمانے لگے نہیں, میرا کہنے کا مطلب یہ نہیں کہ نقشبندی غلط ہے, لیکن مزاج تیرا ہمارا تھا, لیکن تو نقشبندیوں میں چلا گیا. تو میں نے آگے کہا کہ جی, حضرت خواجہ باولک زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ نقشبندی تھے, آپ کا سلسلہ تو ان سے ہے, تو نقشبندی غلط کیسے ہو گئے؟ پھر فرمایا میرے پیر صاحب کا نام لے کر کے پنجابی میں, جڑیا رہیں,
چمٹی آ رہی بندہ بڑا چنگئی چمٹ جا. میں آپ سے یہی بات کہنے والا ہوں, اللہ والا کہیں نظر آئے تو چمٹ جایا کرو, دین بچ جائے گا. جس بندے نے بھی کسی عالم دین کا اور کسی ولی کا مذاق اڑایا ہے, مرتے وقت اللہ اسے کلمہ چھین لیتا, یاد رکھیے گا. ایک نصیحت کے طور پہ کہہ رہا ہوں, آپ کا دل جڑتا ہے نہیں جڑتا وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن کسی عالم دین کی برائی کو بیان کرنا لوگوں میں, کسی ولی کی برائی کو بیان کرنا لوگوں میں, مجلس میں بیٹھ کر اللہ مرتے وقت کلمہ چھین لیتا. اس لیے کہ یہ ہمارے دین کا ذریعہ ہے, ہمارے ایمان کو بچانے کا ذریعہ ہے. اللہ والوں کی صحبتوں کو اختیار کیا کو. ہماری سب سے بے دینی کا جو بڑا سبب ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے ملک میں جاتے ہیں تو مکان بنایا, کوٹھی بنائی, شادیاں کی, واپس آ گئے, کسی بزرگ کی صحبت نہیں ملتی. اس فضا میں آتے ہیں تو یہاں گناہوں کے سوا کوئی فضا ہی نہیں ہے, کوئی کام ہی نہیں, ایمان کیسے بچے گا؟ اپنے ایمان کو بچانے کی فکر کیجیے. ایک دو باتیں عرض کر دوں. ہمارے شیراز بھائی نے آج مجھے فون کر کے کہا کہ شاید 17 دسمبر کو ان کے ہاں سے عمرے کا گروپ جا رہا ہے, تاریخیں لکھی ہوئی ہیں, جو ساتھی جانے والے ہیں وہ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. نمبر دو, آپ کو یاد ہوگا میں نے بہت عرصہ پہلے ایک بات آپ سے کہی تھی کہ میرا بنگلہ دیش میں روہنگیا کے مسلمانوں میں جانا ہوتا ہے, تو وہاں کچھ یتیم غریب بچیوں کی شادیوں کا سلسلہ تھا. انشاءاللہ میرا دسمبر میں شاید جانا ہو, تاریخیں رکھی جا رہی ہیں, میرے ہی ذمہ سارا کام تھا. تو اگر کوئی ساتھی اپنے زکوٰۃ خیرات صدقات سے ان لوگوں کے لیے, یتیم بچیوں کے لیے کو مدد کرنا چاہے, دعوت ہے آپ حضرات کو, اللہ برکت دے گا آپ کے مال میں, تو انشاءاللہ میرا جانا ہوگا. تاریخیں طے ہو جائیں پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس دن شادیوں کی تاریخ رکھی جاتی ہے, لیکن بہرحال ہماری تیاری ہے کہ دسمبر میں یا جنوری میں, وہ جب میں اپنے آپ کو فارغ دیکھوں گا. اس لیے کہ اگر دسمبر میں میں ان کے ساتھ عمرے کے گروپ میں چلا جاتا ہوں, ارادہ ہے, تو پھر میرا بنگلہ دیش جانا نہیں ہوگا. اگر میرا ادھر جانا نہیں ہوتا تو کسی اور استاد کو عمرے کے لیے بھیج دیں گے, جماعت کو لے جائے ان کی, مولانا علی صاحب چلے جائیں گے یا کوئی اور استاد چلا جائے گا. اور اگر میں جاتا ہوں تو پھر جنوری میں کسی بھی وقت انشاءاللہ بنگلہ دیش جانا ہوگا, جو ساتھی تعاون ان کی خدمت کرنا چاہے. نمبر 3,